kepada esayat naslam hakalinat ko barnes desa nama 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 wanisal wanisal sebab kunci sos mubahilas sos macam ni esayat naslam sahaja rasul or Islam lah zabardast khatam tu tera zamin ini le mubahila or محافظ دین کو یاد رکھنا
Thank you.
غلامتے عرب والے اس غلاموں کا غلاموں کا ہی سلوک کر کے تھے اور ان کو غلامی نظر سے دیکھ رہے لیکن خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب دے ضابطہ دے قانون کو دے قرآن کو دے اسلام کو سچی نہ ذرا بچی کرے ہر چیز والا اطالس اور رینا جو متوائی سے کرے تو اگر یہ بندے غدیری جب آخری خلاصہ چھپا حج ودائی خلاصہ پر چھپا کتاب محمدہ کے بارے میں چھپا کتاب اللہ کی طرف کتاب عبادت کے معاملات میں چھپا کتاب اللہ کی طرف کتاب اللہ کی طرف کتاب عقائد کے معاملات میں چھپا کتاب اللہ کی طرف خدا کا حاصل ناظر کیا میں چھپا کتاب اللہ کی طرف تو قریب احسان دین کو احسان نو کوئی مولا متقین اصل مولا والی حضرت عالم کا تعلیم چیز سے مقبوض نس زر بچی کرن مقام کی تو کبھی یاد دین کو چیم حضرت غوث متقین شاہ سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے کہتے ہیں کما قال اللہ کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا کسل بس میاسی اول العظم شاہ سے نصر یا دین محافظ یا دین کو پتا 313 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درجہ میں سنتا ہے اس کی وجہ سے اور نمو اللہ نمو اللہ سے نظر یاد کریں گے تو خدا کے نزدیک یو پر پسند دینا جا سمجھ کسر کو مجھے کہا یو پر میں شاہ سے کی کسر پر کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے نزدیک یو پر پسند دینا دین کو ہم چیز بہت جتا ہے اشریعہ اقوار کی جیسا نظر شریعت کو کی بہت دینا حقیقت کو نحالی والماری حق راس المالی ماری پر اسی جبے سر پاؤں تو پر یہاں سے تصویر دیکھ کما کانت کی زبان میں غیر زیادت کو نقصان کو تیلے اشی سے چیتا سر کے مطلب جس طرح اسلامی نے دینی نوکی شریعت طریقت حقیقت ماری شاہو سر شریعت طریقت حقیقت چیز زیادہ ہوگی میں شریعت کے بارے کی اوپر طریقہ کی انکار نہیں جس طرح کے اسلام کو کام کرتے ہیں شریعت کی طریقہ کی مجموعہ اکمل اسلام دل چیز زیادہ ہوگی میں طریقہ کے بارے کی اوپر شریعت کے کنے والا استثناء کی زیادہ ہے سوائے معصومین کی ایک آس ہوتی کسی زیادہ رہے کو چلتا ہے تو اسلام کو کامی میں شریعت کو طریقہ شریعت مصطفی طریقہ مرتضوی نسکا و بچک نرے آلیوں میں احمد کو دیئے دی جانا کو دینا لے جانا کی نیا سری چیگا سری لکن احمد کو نیا سری کامل میں سکو دینا کو دیئے اور دیرین نیامان کو سر نیا سری پورا بسکے اور دیرین یا شریعت مصطفی طریقہ مرتضوی نے مجھولا نیزان کو سر نیا کو دیوارا سکو دینا کو دیسنا تو ہمارے اصلاح صبح سے چھنگا سر نوک رضینا اللہ تعالی ربا و اسلام دینا و محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسول و بی علی علیہ السلام و سلام و امام و بی قرآن کتاب و بی قابل قبلہ و رسول و بی دفع و بی دفع و بی دفع و بی شاہ قبلہ و بی دفع و بی دفع دیو غدیر احمد تجدیدی سوریہ و بخشہ سے گوپس کو ملے صرف 18 سے ہر جتنا میں پھر اہمیت کو دیتا اہمیت دو پھری دے زمانے رسول جو میں اس کسی خلائیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت نے دیر بھی جیو دی شریعہ طریقہ تقریبا یو رکھو سکو قرآن فرقہ اصول اعتقادی دورت اصول شاہد کتاب مرکز میں بھاری جوی مطابق مومن چھے مولا دیری قدر جیانا تا ہوں اسلام کو شخصی اسلام میں نہ جو جمہوری اسلام نہ تقلیدی اسلام چین اکمل اسلام جمہوری اسلام میں تقلیدی اسلام میں اور شخصی اسلام میں میں پر قرآن خلقہ اصول اعتقاد دعوت شریعت طریقت
শরীয়ত হলো আলিমের পানি, আলিমের পানি আলিমের শরীয়ত হলো পীরের পানি। معرفت عالم الانسانيه الصالحه. واتي من دون تشتري
Shit's wrong.